الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا حاجة لك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها، يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا ذا الجلال والإكرام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الموت، وقنا سكرات الموت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم، تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير يا مجير، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، يا ذا الجلال والإكرام، ويا غاية رغبتنا، ويا خالق أنفسنا. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا منعم يا موسم، اے ساتو آسمان کی اللہ، اے ساتو زمین کی اللہ، بیک وقت ساری دنیا کی نظام کو چلانے والے اللہ، انسان اور جانوروں کو روزی پہنچانے والے اللہ، کالے رات میں کالے پہاڑ پر کالی چھوٹی سی چلنے والی چونٹی کو روزی پہنچانے والے اللہ، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کے خطاؤں کو درگزر فرما. اے اللہ جتنی ہماری پچھلی زندگی گزر چکی ہے، اے اللہ ہم اس پر شرمندہ ہیں، اے اللہ ہم اس پر نادم ہیں، اے اللہ ہم اقراری مجرم ہیں، اے اللہ ہمارے سے جانے میں بھی گناہ ہو گئے، انجانے میں بھی گناہ ہو گئے، اے اللہ جسم کا رواں رواں گناہوں میں لکپت ہو چکا ہے، اے اللہ جسم کا رواں رواں گناہوں میں ڈوب چکا ہے. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، اے اللہ ہمارے گناہوں پر رحم کا معاملہ کیجئے، اے اللہ معافی کا قلم پھیر دیجئے نا اللہ. اے اللہ آگے جتنی زندگی ہماری باقی ہے، اے اللہ بقیہ زندگی تو تیرے احکامات کے مطابق زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے نبی کی سنتوں پر جان جان کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ آپ جس مقصد کو دے کر ہمیں 60 سالہ 70 سالہ 50 سالہ اے اللہ زندگی کو دے کر بھیجے ہیں، اے اللہ اس مقصد میں کامیابی عطا فرما. مقصد کو سامنے رکھتے ہوئے تجھے راضی کرنے والے نیک اعمال کرنے کے ہم سب کو توفیق عطا فرما، اعمال خیر کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اعمال بد سے
ہماری ہمارے نسلوں کی، قیامت تک آنے والے افرادوں کی سب کی حفاظت فرما. اے اللہ نمازوں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تیرا بڑا احسان ہے، اے اللہ ہمارے اوپر تیرا بڑا کرم رہا ہے. اے اللہ جس طرح تو نے ہم سب کو رمضان المبارک میں پنج وقت نماز تکبیر اولی کے ساتھ صف اول میں ادا کرنے کی جس طرح تو نے توفیق دیا ہے، اے اللہ یہ شب قدر والی رات میں ہم تیرے سے گلا کر رہے ہیں، اے اللہ تیرے سے سوال کر رہے ہیں، اے اللہ ہم تیرے سے التجا کر رہے ہیں. اے اللہ ساری کی ساری زندگی رمضان المبارک کی طرح نمازیں پڑھنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما دیجئے. اللہ نمازیں چھوٹنے سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ اخلاص کے ساتھ نمازوں کو وقت پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. لاپرواہی سے، غفلت سے، چھوڑ دینے سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ رمضان المبارک کا بڑا بابرکت مہینہ گزر رہا ہے. اے اللہ پہلا عشرہ رحمت کا گزر چکا، اے اللہ دوسرا عشرہ مغفرت کا گزر چکا، اے اللہ تیسرا عشرہ جہنم سے آزادی کا چل رہا ہے. اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے. اللہ اتنا بڑا مجمع تیرے دربار میں ہاتھ اٹھا کر بیٹھا ہوا ہے، اے اللہ ہماری جھولیوں کو مغفرت سے بھر دیجئے. اللہ ہماری جھولیوں کو مغفرت سے بھر دیجئے. اے اللہ ہماری جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دیجئے. اے اللہ ہماری جھولیوں کو رحمت کے خزانوں سے بھر دیجئے. اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے. اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے. گناہوں کو معاف فرما دیجئے. اے اللہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی ہم سب کا توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ ان راتوں کی قدر دانی کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ حضرات صحابہ کرام کی طرح یہ راتیں گزارنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ حضرات صحابہ کرام کی طرح، اے اللہ جس طرح وہ عبادات کیا کرتے تھے، اے اللہ جس طرح وہ حضرات صحابہ ان راتوں پر، اے اللہ ان راتوں میں اے اللہ اعمال خیر کیا کرتے تھے، نمازوں کا اہتمام، قرآن مجید کی پابندی، ذکر و اذکار کی پابندی، دعاؤں کی پابندی، اے اللہ ہمیں بھی ان تمام چیزوں کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جب تک آپ کی طرف سے توفیق ہو نہیں سکتی، اے اللہ اس وقت تک ہم قدم آگے بڑھا نہیں سکتے. اللہ توفیق دے دیجئے نا اللہ، اللہ توفیق دے دیجئے نا اللہ. اے اللہ کب تک ہم کھاتے رہیں گے، اے اللہ کب تک ہم پیتے رہیں گے، اے اللہ کب تک، اے اللہ ہم غفلت کے ساتھ اے اللہ زندگی کو گزارتے رہیں گے. اے اللہ ہماری یہ دل پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں. اللہ معاف فرما دیجئے، ہمارے دلوں کو پاک کر دیجئے، ہمارے دلوں کو صاف کر دیجئے. اے اللہ ہمارے دل گندے ہو چکے ہیں، اے اللہ گناہوں کی وجہ سے یہ دل سخت ہو چکے ہیں. اے اللہ آج ہم اس شب قدر والی رات میں اے اللہ سچی پکی توبہ کر کے اٹھتے ہیں کہ آئندہ سے ہم کسی بھی حال میں گناہ نہیں کریں گے. اے اللہ گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ جتنے روزے ہم نے رکھا ہے ہمارے روزوں کو قبول فرمائیے، ہمارے نمازیں پڑھنے کو قبول فرمائیے. اے اللہ رمضان المبارک کی عبادات کو قبول فرمائیے. اے اللہ ہمارے تراویح پڑھنے کو قبول فرمائیے. اے اللہ ہمارے ایک ایک سجدے کو قبول فرما لیجئے. اے اللہ ہمارے نبی نے فرمایا کہ تراویح کے ایک ایک سجدے پر ڈیڑھ ڈیڑھ ہزار نیکیاں ملتی ہیں. اے اللہ ہم نے ان نیکیوں کو لوٹنے کے لیے پڑھا ہے، تجھے خوش کرنے کے لیے پڑا ہے، تجھے راضی کرنے کے لیے سوا سوا گھنٹہ کھڑا ہے. اے اللہ ہمارا کوئی مقصد نہیں تھا، بس ہمارا مقصد یہی ہے کہ تو راضی ہو جا. اے اللہ تو راضی ہو جا. اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائیے. اے اللہ ہمارے تراویح پڑھنے کو قبول فرمائیے، قرآن مجید کی تلاوت سننے کو قبول فرمائیے. اے اللہ قدم قدم پر ہماری رہبری فرمائیے. اے اللہ آج ہماری روزی کے اندر بے برکتی ہے، اے اللہ ہماری روزیوں کے اندر برکت عطا فرمائیے، کاروبار کے اندر برکت عطا فرمائیے، تجارتوں کے اندر برکت عطا فرمائیے. اے اللہ آل و اولاد کے اندر برکت عطا فرمائیے. اے اللہ جو بھی ہم خیر کا کام کرے خالص تیری رضا کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ امت کے ایک بہت بڑا طبقہ بیمار ہے، بیماری کی وجہ سے اے اللہ اسپتالوں میں سسک رہے، تڑپ رہے. اے اللہ ٹیبلٹ کھاتے کھاتے تھک چکے ہیں، اللہ بیمار ہو کر اے اللہ صحت کی تلاش میں ہے. اے
اللہ ٹیبلٹ کھاتے کھاتے تک چکے ہیں، اللہ شفا دینے والی ذات آپ ہی کی ہے۔ اللہ امت کے اندر جتنے لوگ بیمار ہیں اللہ بالخصوص اس دعا کے اندر اللہ جتنا مجمع بیٹھا ہوا ہے اللہ ان کے والدین میں سے، ان کے رشتہ داروں میں سے، بھائی بہنوں میں سے اے اللہ کوئی اگر بیمار ہے اللہ اس رات کی طفیل ان تمام بیماروں کو شفا عطا فرمائیے، شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرمائیے۔ اے اللہ جو مقروض ہیں ان تمام کے قرضوں کی ادائیگی کے شکل صورت مہیا فرمائیے، اے اللہ جو بے روزگار ہیں انہیں حلال پاکیزہ روزی عطا فرمائیے، اے اللہ ہمیں بھی حلال پاکیزہ روزی اپنے اس پیٹ کے اندر داخل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، حرام روزی کے دانے دانے سے ہماری بلکہ قیامت تک آنے والے نسلوں کی حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر اب تک جتنے مرحومین تیرے پاس پہنچ چکے ہیں اے اللہ ان تمام مرحومین کی بار بار مغفرت فرمائیے، کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائیے۔ اے اللہ وہ اس راتوں کے اندر بڑے منتظر رہتے ہیں، اے اللہ بڑے انتظار میں رہتے ہیں، اے اللہ قبر میں ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا جا رہا ہے، اے اللہ کسی کو اس کا علم نہیں ہوتا، جب ہم مر جائیں گے ہم کہتے رہے سنتے رہے اے اللہ دل کے اوپر بال کے برابر بھی اثر نہیں ہوا، اے اللہ جب ہم لوگ قبر میں جائیں گے پتہ چلے گا کہ جس کے اعمال اچھے ہوں گے وہ قبر کے اندر دلہن کی طرح سو جائے گا، اے اللہ اگر کسی کے اندر اعمال نہیں ہوں گے تو قبر میں جانے کے بعد اس کا اثر کیا ہوگا وہی جانے گا۔ اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائیے، اے اللہ قبر کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ قبر کے اللہ دوزخ سے ہماری حفاظت فرمائیے، اے اللہ پل صراط پر بجلی کی طرح پار ہو جائے ایسے فیصلے نصیب فرمائیے، بغیر حساب اور کتاب کے ہم سب کا داخلہ جنت کا مقدر فرمائیے، جنت الفردوس عطا فرمائیے، اے اللہ جنت الفردوس میں بغیر حساب اور کتاب کے جنت میں داخلہ عطا فرمائیے، اے اللہ جتنے مرحومین تیرے پاس پہنچ چکے ہیں ان تمام مرحومین کی مغفرت فرمائیے، اے اللہ بالخصوص ابھی دعا سے پہلے اے اللہ سورہ فاتحہ اور چار خل کی تلاوت کی گئی ہے، اے اللہ سب سے پہلے ہمارے پڑھنے کو قبول فرما لیجئے، ہمارے زبان سے نکلے ہوئے الفاظ کو قبول فرما لیجئے، اے اللہ یہاں پر جتنا مجمع بیٹھا ہوا ہے اے اللہ ان کے رشتہ داروں میں سے، بھائی بہنوں میں سے، یا ان کے والدین میں سے، یا ماں باپ دونوں میں سے ایک تیرے پاس جو پہنچ چکے ہیں اے اللہ جو پڑھے ہیں اے اللہ ان کا پڑھنے کا ثواب ان کے تمام خاندان والوں کو پہنچا دیجئے، ان مرحومین کی کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائیے، اے اللہ ان تمام مرحومین کی اے اللہ بال بال مغفرت فرمائیے، اے اللہ بالخصوص محمد وسیم، اے اللہ اسی طرح الیاس پاشا مرحوم، ان دونوں مرحومین کی مغفرت فرمائیے، اے اللہ جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اے اللہ جو کچھ ہم نے تلاوت کیا ہے اے اللہ اس کا ثواب ان دونوں مرحومین کو پہنچا کر اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائیے، اے اللہ ہمیں بھی تیرا پاس ایک نہ ایک دن پہنچنا ہے، پہنچنے سے پہلے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، گناہوں سے بچ کر اپنے جسم کے اعضاء کو بچا کر گزارنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ ان راتوں کے اندر زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ جھوٹ بولنے سے، غیبت کرنے سے، ایک دوسرے کی برائی کرنے سے اس رات میں اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائیے، ہم سب کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ آج کی ہماری اس تراویح کو قبول فرمائیے، ہمارے جمع ہونے کو قبول فرمائیے، ہمارے جڑنے کو قبول فرمائیے، اے اللہ زوا کے اندر جتنے لوگ پریشان ہیں ان کے دلوں کے اندر جو جائز مقاصد ہیں ان تمام مقاصد کو آپ اپنے فضل و کرم سے مکمل فرمائیے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔